अस्सलाम वालेकुम। दिखानी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। माफिया गैंग किस्त नंबर 28 सेहान शेख की कलम से लिखा गया। ठंडी रात थी। फार्म हाउस के गिर्द हर तरफ खामोशी फैली हुई थी। दूर दूर तक दरख्तों की हल्की सरसराहट और सिक्योरिटी लाइट्स की टिमटिमाती रोशनी माहौल को और भी मशकूक बना रही थी। बाहर झाड़ियों के पीछे दो साए दबे कदमों से आगे बढ़े। दोनों ने मुकम्मल स्याह कपड़े पहने और नकाब पहन रखे थे। न चेहरा नजर आ रहा था और ना शनाख्त का कोई इशारा। एक लम्हा वो रुके। सामने ऊंची दीवार और लोहे का गेट दिखा। यही है। एक ने आहिस्ता से इशारा किया, दूसरा खामोश रहा, बस निगाहें इर्द गिर्द घुमाता रहा। चंद लम्हों बाद वो तकसीम हो गए। एक साया दीवार के करीब आया और साया का फ़ायदा उठाते आहिस्ता से अंदर दाखिल होने की कोशिश करने लगा। गेट के करीब मौजूद गार्ड्स चौकन्ना खड़े थे, मगर रात की खामोशी में हर चीज़ नॉर्मल रही थी कि अचानक रुको, एक गार्ड की आवाज़ आई। उसने हल्का सा सर घुमाया। अंधेरे में कुछ हरकत महसूस हुई थी। वो चंद कदम आगे बढ़ा। कौन है वहाँ? अगले ही लम्हे झाड़ियों के दरमियान एक हल्की सी जुम्बिश हुई। गार्ड ने फ़ौरन लाइट उसकी तरफ घुमाई, मगर लम्हे भर के लिए कुछ वाज़ेह नहीं हुआ। अंदर जाने की कोशिश करने वाला यह साया तेज़ी से दीवार के साथ लग गया, मगर देर हो चुकी थी। ओए, यहाँ कोई है? गार्ड ने चीख कर दूसरे को बुलाया और फिर सब कुछ बदल गया। दरवाजे के करीब मौजूद गार्ड्स फ़ौरन अलर्ट हो गए। हाथ बंदूकों पर चले गए। बाहर निकलो। इसी वक्त दूसरा नकाबपोश बाहर आया। अब वो छुपने की कोशिश नहीं कर रहा था। उसने सीधा आगे बढ़कर पहले वाले गार्ड को टक्कर मारी। पकड़ो इसे, एक गार्ड चिल्लाया। अगले लम्हे फार्म हाउस के बाहर शदीद कशमकश शुरू हो चुकी थी। मुक्के, लाते और तेज़ हरकतें। मगर गार्ड्स तरबियत याफ्ता थे। वो आसानी से पीछे नहीं हट रहे थे। एक नकाबपोश को दो गार्ड्स ने पकड़कर ज़मीन की तरफ धकेल दिया। छोड़ो मुझे, वो ज़ोर लगाते हुए बोला। दूसरा फ़ौरन आगे बढ़ा, मगर एक गार्ड ने इसका रास्ता रोक लिया। आज तुम लोग यहाँ से ज़िंदा नहीं जाओगे। मगर अगले ही लम्हे नकाबपोश ने अपनी आस्तीन से एक छोटा सा तेज़ धाती टुकड़ा निकाला और बर्क रफ्तारी से गार्ड की गर्दन के करीब लगा दिया। गार्ड का जिस्म एक लम्हे को साकत हुआ और फिर उसकी गिरफ्त ढीली पड़ने लगी। ये क्या? वो लड़खड़ाया और पीछे जा गिरा। वो बेहोश हो गया था। ये देखकर दूसरा गार्ड फ़ौरन पीछे हटा। ये प्रोफेशनल है, उसने चीख कर कहा और अपनी जेब में हाथ डालकर एक मोबाइल जैसी डिवाइस निकाली। उसकी उंगलियां तेज़ी से स्क्रीन पर चलने लगी, जैसे वो कोई अलर्ट या सिस्टम ट्रिगर करने की कोशिश कर रहा हो। अंधेरे में मौजूद एक नकाबपोश की नज़र फ़ौरन उसकी हरकत पर जम गई। नहीं, उसने आहिस्ता से कहा और फ़ौरन उसकी तरफ लपका, मगर फासले ने एक सेकंड की भी देर कर दी थी। गार्ड ने ऐन लम्हे डिवाइस के बटन को दबा दिया और अगले ही लम्हे नकाबपोश ने तेज़ी से आगे बढ़कर इसकी कलाई पकड़ी, झटके से मोड़ दी और दीवार से दे मारा। उसके हाथ से डिवाइस गिर गई, लेकिन नुकसान हो चुका था। सिक्योरिटी सिस्टम पहले ही एक्टिवेट हो चुका था। वह नकाबपोश एक लम्हा लुका, फिर फ़ौरन आगे बढ़कर एक और तेज़ वार किया और गार्ड भी बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गया। चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई। वो दोनों नकाबपोश एक दूसरे को देखे बगैर फार्म हाउस के अंदर दाखिल हो गए। भारी दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और वह अंधेरे के अंदर गायब हो गए। सुलेमान विला में रात का सुकून फैला हुआ था। फैज़ी अपने कमरे में आराम से बैठा था। टांगें टेबल पर रखी हुई थी और हाथ में मौजूद टैबलेट पर कोई गेम चल रही थी। चेहरे पर मामूल की लापरवाही और हल्की सी मुस्कुराहट थी, जैसे दुनिया में कोई परेशानी ही ना हो। अचानक टैबलेट की स्क्रीन पर सुर्ख रंग का अलर्ट फ्लैश हुआ। फैज़ी का हाथ फ़ौरन रुक गया। ओह, वो सीधा होकर बैठ गया। अगले ही लम्हे वो तेज़ी से अपने लैपटॉप की तरफ बढ़े। उंगलियां बर्क रफ्तारी से कीबोर्ड पर चलने लगी। चंद सेकंड्स बाद लाइव फुटेज स्क्रीन पर आ गई। फार्म हाउस, अंधेरे में जलती सिक्योरिटी लाइट्स, ज़मीन पर बड़े गार्ड्स और मुसलसल फ्लैश होता हुआ सिस्टम अलर्ट। फैज़ी की आंखें फ़ौरन फैल गई। ये क्या हो रहा है? उसकी आवाज़ से सारी लापरवाही गायब हो चुकी थी। एक लम्हे के लिए वो साकत बैठा रहे, फिर फ़ौरन लैपटॉप उठाकर कमरे से बाहर निकल गया। उसके कदम तेज़ थे। वो सीधा उस कमरे की तरफ गया जहाँ फारिस अदनान और हारिस मौजूद थे। दरवाज़ा ज़ोर से खुला। तीनों की नज़रें बैक वक्त उसकी तरफ उठी। गाइस, मसला हो गया है। उस पर उसकी आवाज़ में मजाक का मामूली सा शाइबा भी नहीं था। फारिस फ़ौरन सीधा होकर बैठ गया। क्या हुआ? फैज़ी ने जवाब देने के बजाय लैपटॉप उनके सामने कर दिया। चंद लम्हों के लिए कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। फार्म हाउस की लाइव फुटेज स्क्रीन पर चल रही थी। गिरे हुए गार्ड्स, ओपन सिक्योरिटी अलर्ट और खाली दाखिली रास्ता। फारिस की नज़रें स्क्रीन पर जम गई। उसके चेहरे के तासुरात आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगे। पहले हैरत, फिर संजीदगी और फिर ख़तरनाक खामोशी, जिसे उसके करीबी लोग अच्छी तरह से जानते थे। ये, वो आहिस्ता से बोला। हुआ कैसे? अदनान फ़ौरन आगे बढ़ा। किसी ने फार्म हाउस तक रसाई हासिल कर ली है। हारिस की नज़रें भी स्क्रीन पर जमी हुई थी और गार्ड्स को देखकर लग नहीं रहा कि यह कोई आम हमला था।
फैज़ी ने जल्दी से कहा, मैंने सिर्फ अलर्ट देखा है, बाकी कुछ मालूम नहीं। कमरे में चंद लम्हों की खामोशी, फिर फारिस ने लैपटॉप बंद कर दिया। एक ही हरकत में वो अपनी जगह से खड़ा हुआ। इनफ, उसकी आवाज़ बस थी, मगर इतनी सख्त कि बाकी तीनों फ़ौरन खामोश हो गए। फारिस ने एक नज़र सब पर डाली। गाड़ी निकालो। सिर्फ 2 अल्फाज, मगर उनमें मौजूद संजीदगी सब कुछ बयान कर रही थी। फैज़ी फ़ौरन बाहर निकल गया। अदनान और हारिस भी बगैर कुछ कहे उसके पीछे चले गए, क्योंकि अब एक बात वाज़ेह थी, फार्म हाउस में कुछ ऐसा हो चुका था जो कभी नहीं होना चाहिए था। तहखाने की तरफ जाने वाली सीढ़ियाँ मुकम्मल तारीकी में डूबी हुई थी। ऊपर से आती मध्यम रोशनी सिर्फ चंद कदमों तक का रास्ता दिखा रही थी, जबकि बाकी सब कुछ ऐसे अंधेरे ने निगल दिया हो। पुराने फार्म हाउस की दीवारें हर कदम के साथ ज़्यादा भारी और ज़्यादा सर्द महसूस हो रही थीं। 2 नकाबपोश आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रहे थे। हर कदम के साथ लकड़ी की सीढ़ियों से हल्की सी चिरचिराहट उभरती, जो इस गहरी खामोशी में गैर मामूली तौर पर नुमाया महसूस हो रही थी। नीचे पहुंचते एक लंबा कॉरिडोर सामने फैल गया। दीवारों पर नमी के पुराने निशान थे और जगह जगह लगी जर्द लाइट्स मध्यम रोशनी बखेर रही थी। हर तरफ खामोशी थी, मगर वो खामोशी खाली नहीं थी। ऐसा लग रहा था जैसे फ़िज़ा खुद किसी आने वाले तूफ़ान का इंतज़ार कर रही हो। इसी दौरान कॉरिडोर के आखिरी कमरे में आबिद हुसैन किसी कुर्सी से बंधा हुआ बैठा था। चेहरे पर थकन वाज़ेह थी, मगर आंखों में मौजूद ज़िद और गरूर अभी तक बाकी था। अचानक उसने सर उठाया। कमरे के बाहर उसे कोई हल्की सी आहट महसूस हुई थी, बहुत मध्यम, जैसे दरवाजे के करीब कोई हरकत हो। वो चंद लम्हे खामोश बैठा सुनता रहा, फिर उसकी नज़रें आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे पर जा ठहरी। कोई है? वो बड़बड़ाया। हमें बेख्तियार सुकड़ गई। इस वक्त यहाँ पर कौन हो सकता है? पहली बार उसके चेहरे पर हल्की सी बेचैनी उभरी। बाहर कॉरिडोर में दोनों नकाबपोश अब दरवाजे के एंड सामने खड़े थे। चंद लम्हों तक कोई नहीं हिला। खामोशी इतनी गहरी थी कि सांसों की आवाज़ तक सुनाई दे रही थी। फिर एक ने आहिस्ता से सर हिलाया, दूसरे ने हाथ बढ़ाया और दरवाजे का हैंडल पकड़ लिया। 1 सेकेंड, 2 सेकेंड, फिर दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा। कमरे की तारीकी और कॉरिडोर की मध्यम रोशनी आपस में घुलने लगी। पहले एक साया अंदर आया, फिर दूसरा। आबिद हुसैन की नज़रें इन पर फ़ौरन जम गई। उसकी सांसें एक लम्हे को रुक गई। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी, सिर्फ दरवाजे के हिलने की आखिरी आवाज़ बाकी थी। कौन हो तुम लोग? इस बार उसकी आवाज़ पहले से ज़्यादा सख्त थी, मगर बेचैनी अभी छुप नहीं सकी। चंद लम्हों तक कोई जवाब नहीं आया। फिर दोनों नकाबपोश आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आने लगे। आबिद हुसैन की नज़रें उनके चेहरे पर जमी थी। आखिरकार उनमें से एक उसके सामने आकर रुका और पहली बार बोला, आपको यहाँ से लेकर जाने आए हैं बॉस। आबिद हुसैन की आंखों में फ़ौरन हैरत उभरी। बॉस? ये लफ्ज़ सुनकर उसके जहन में एक ही सवाल गूंजा, आखिर ये कौन लोग हैं? दूर से आती गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी तेज़ी से करीब आ रही थी। चंद लम्हों बाद एक स्याह रंग की गाड़ी फार्म हाउस के सामने आ रुकी। दरवाज़ा खुला और सबसे पहले फारिस बाहर निकला। उसके फ़ौरन बाद अदनान, फैज़ी और हारिस भी गाड़ी से उतर आए। चारों के चेहरे पर गैर मामूली संजीदगी थी। फार्म हाउस के मरकज़ी दरवाजे के करीब पहुँचते उनकी नज़रें ज़मीन पर पड़े गार्ड्स पर जा ठहरी। सब बेहोश थे। लानत! अदनान के लबों पर बेसख्त इख्तियार निकला। फैज़ी फ़ौरन एक गार्ड के करीब झुका और उसकी नेब्स चेक की। जिंदा है, उसने मुख्तसरन जवाब दिया। फारिस खामोश खड़ा पूरे इलाके का जायज़ा ले रहा था। हर चीज़ गैर मामूली तौर पर खामोश थी, इतनी खामोश कि ख़तरनाक महसूस हो रही थी। चंद लम्हों बाद उसने मुख्तसरन कहा, अंदर। चारों तेज़ी से इमारत के अंदर दाखिल हुए। राहदारियाँ खाली थीं, कई दरवाजे खुले हुए थे और जगह जगह झड़प के वाज़ेह आसार मौजूद थे। हारिस ने इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाई। जिसने भी ये किया है, वो चंद लम्हे रुका। पूरा प्लान बना कर आया था। किसी ने जवाब नहीं दिया, क्योंकि ये बात सब समझ चुके थे। चंद लम्हों बाद वो तहखाने की तरफ जाने वाली सीढ़ियों तक पहुंच गए। जैसे जैसे वो नीचे उतर रहे थे, फ़िज़ा मज़ीद भारी होती जा रही थी और न जाने क्यों चारों के जहन में एक ही खदशा जन्म ले रहा था। अगर वो दुरुस्त साबित हुआ तो मसला इनकी तवक्को से कहीं बड़ा था। फारिस सबसे पहले नीचे उतरा। अदनान, फैज़ी और हारिस उसके पीछे थे। आखिरकार वो उस कमरे के सामने पहुंच गए जहां आबिद हुसैन कैद था। दरवाज़ा आधा खुला हुआ था। कमरे के अंदर मुकम्मल खामोशी थी। फारिस ने दरवाज़ा पूरी तरह खोला और अगले ही लम्हे सबकी नज़रें अंदर जम गई। कुर्सी मौजूद थी, रस्सियाँ भी, मगर आबिद हुसैन वहाँ पर नहीं था। कमरे में चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई, ऐसी खामोशी जो किसी धमाके से ज़्यादा ख़तरनाक होती है। अदनान ने मुट्ठियाँ भेज दी। वो उसे ले गए। फैज़ी खामोशी से पूरे कमरे का जायज़ा ले रहा था। अचानक उसकी नज़रें फर्श के एक कोने पर पड़ी। वह आहिस्ता आहिस्ता वहाँ गया और झुककर कोई चीज़ उठा ली। ये क्या है? हारिस फ़ौरन उसके करीब आ गया। फैज़ी ने हाथ खोला। एक छोटा सा टुकड़ा, शायद किसी दस्ताने या कपड़े का हिस्सा, बस इतना ही। ना कोई निशान, ना शनाख्त,
نہ کوئی ایسی چیज़ جو فوراً کسی کی طرف اشارہ کرے۔ فارس نے وہ ٹکڑا اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ چند لمحہ تو خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر اس کی نظریں خالی کرسی پر جا ٹھہری۔ یہ لوگ جلدی میں گئے، وہ آہستہ سے بولا، مگر اتنی جلدی میں بھی ہمارے لیے کچھ نہیں چھوڑا۔ اس بار کسی نے کچھ نہیں کہا، کیونکہ مسئلہ صرف عابد حسین کے فرار ہونے کا نہیں تھا۔ اصل مسئلہ یہ تھا کہ کسی کو معلوم تھا کہ عابد حسین کہاں رکھا گیا، اور یہ بات ان چاروں کو سب سے زیادہ پریشان کر رہی تھی۔ فارس نے ایک گہری سانس لی، پھر پہلی بار اس کی آواز میں دبی ہوئی سختی نمایاں ہوئی۔ واپس چلتے ہیں اور معلوم کرتے ہیں۔ وہ چند لمحے رکا۔ یہ خبر باہر پہنچی کیسے؟ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی، کیونکہ سب جانتے تھے اگر کسی نے ان کے راز تک رسائی حاصل کر لی تھی تو یہ صرف عابد حسین کے فرار ہونے کا مسئلہ نہیں رہا تھا، یہ ان سب کے لیے خطرے کی گھنٹی تھی۔ عابد حسین کے ہاتھ ابھی تک بندھے ہوئے تھے۔ اسے صرف اتنا معلوم تھا کہ نامعلوم نقاب پوش لوگوں نے مافیا بوائز کی قید سے نکالا ہے اور اب وہ ایک گاڑی میں بیٹھا کہیں جا رہا ہے۔ گاڑی سنسان سڑک پر تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ سامنے ڈرائیونگ سیٹ پر ایک نوجوان بیٹھا تھا، جبکہ اس کے برابر والی سیٹ پر دوسرا نقاب پوش شخص خاموشی سے کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ کافی دیر تک گاڑی میں خاموشی چھائی رہی۔ آخرکار عابد حسین کا صبر جواب دے گیا۔ کون ہو تم لوگ؟ کوئی جواب نہیں آیا۔ میں پوچھ رہا ہوں، کون ہو تم؟ اس بار اس کی آواز میں جھنجھلاہٹ واضح تھی۔ سامنے بیٹھا ڈرائیور ہلکا سا مسکرایا مگر خاموش رہا۔ عابد حسین نے غصے سے برابر والے شخص کو گھورا۔ اگر مجھے نقصان پہنچانا ہوتا تو وہاں سے نکالتے ہی کیوں؟ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد نقاب پوش شخص نے آہستہ سے سر موڑا۔ کیونکہ ہم آپ کو بچانے آئے تھے باس۔ یہ لفظ سنتے ہی عابد حسین چونکا۔ باس؟ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتا اس شخص نے آہستہ آہستہ اپنے چہرے سے نقاب ہٹا دیا۔ عابد حسین کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ جیمی؟ سامنے بیٹھا شخص واقعی جیمی تھا، وہی جیمی جو برسوں سے اس کا سب سے وفادار آدمی تھا۔ جیمی کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ جی باس۔ عابد حسین چند لمحوں تک اسے دیکھتا رہ گیا، جیسے یقین ہی نہ آ رہا ہو کہ وہ واقعی اس کے سامنے بیٹھا ہے۔ تم یہاں کیسے؟ آپ کو اکیلا چھوڑ دیتا کیا؟ جیمی نے ہلکے ہلکے لہجے میں جواب دیا۔ عابد حسین کے چہرے پر پہلی بار حیرت کے ساتھ ساتھ سکون کی ہلکی سی جھلک بھی نمودار ہوئی۔ چند لمحوں بعد اس کی نظر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے نوجوان پر پڑی۔ اور یہ میرا دوست؟ جیمی نے مختصراً جواب دیا۔ ریان نے ریئر ویو مرر میں اس کی طرف دیکھا اور ہلکا سا سر جھکا دیا۔ آپ سے مل کر خوشی ہوئی سر۔ عابد حسین نے اس بات میں سر ہلایا مگر اس کی نظریں دوبارہ جیمی پر ٹک گئیں۔ تم تھے کہاں؟ اس بار جیمی کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ ایک ضروری کام سے باہر گیا ہوا تھا، وہ سنجیدگی سے بولا۔ جب واپس آیا تو سب سے پہلے آپ کے بنگلے پر گیا۔ وہاں گارڈ سے معلوم ہوا کہ آپ کئی دنوں سے اچانک غائب ہیں، پھر نیوز کے ذریعے باقی سب پتہ چلا۔ اس نے مختصراً کومل سے ہونے والی پوری گفتگو عابد حسین کو بتائی۔ اور اس طرح میں آپ تک پہنچ گیا، آخر میں کہتے وہ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگائی۔ گاڑی مسلسل آگے بڑھ رہی تھی مگر اب عابد حسین کے ذہن میں ایک نیا سوال جنم لے چکا تھا۔ اگر جیمی اسے بچا کر لے کر آیا تھا تو آخر وہ اسے لے کہاں جا رہا تھا؟ کینیڈا۔ دوپہر کے تقریباً 1 بج رہے تھے۔ کھڑکیوں سے آتی دھوپ پورے گھر میں پھیلی ہوئی تھی۔ باہر ہر چیز برف سے ڈھکی ہوئی تھی اور سفید روشنی کمرے کے اندر تک پہنچ رہی تھی۔ فرحیہ بیگم اپنی ایک پرانی دوست کے ساتھ باہر گئی ہوئی تھی، جبکہ یزید صاحب گھر میں اکیلے تھے۔ وہ اپنے اسٹڈی روم میں بیٹھے کچھ فائلیں دیکھ رہے تھے مگر نہ جانے کیوں آج ان کا دھیان بار بار بھٹک رہا تھا۔ ایک فائل بند کرتے، دوسری کھولتے، پھر چند لمحوں بعد وہ اسے بھی ایک طرف رکھ کر دیتے۔ دل عجیب سی بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ آخرکار وہ کرسی سے اٹھے اور کھڑکی کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے۔ باہر روشن دن تھا، سڑک پر چند گاڑیاں بھی گزر رہی تھیں اور ہر چیز بالکل معمول کے مطابق نظر آ رہی تھی۔ پھر بھی کچھ غلط محسوس ہو رہا تھا، بہت غلط۔ انہوں نے سر جھٹکا۔ فضول باتیں، خود سے بڑبڑاتے وہ دوبارہ میز کی طرف پلٹے۔ تبھی اوپر والی منزل سے کوئی آواز آئی۔ یزید صاحب فوراً رک گئے۔ چند لمحے وہ خاموشی سے کھڑے سنتے رہے مگر پھر دوبارہ خاموشی چھا گئی۔ شاید کوئی چیز گری ہوگی، انہوں نے خود کو یہی سمجھایا، دوبارہ اپنی فائل کھول دی۔ مگر چند منٹ بعد اس بار آواز واضح تھی، جیسے کوئی اوپر چل رہا ہو۔ یزید صاحب کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ گھر میں تو کوئی تھا ہی نہیں۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیوں کی طرف بڑھے، اوپر پہنچ کر پورا فلور چیک کیا، ہر کمرہ، ہر راہداری، مگر وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے گہری سانس لی، شاید واقعی وہم تھا۔ وہ پلٹنے ہی والے تھے کہ اچانک ان کی نظر راہداری کے آخری سرے پر پڑی۔ کسی دروازے کا پٹ آہستہ آہستہ ہل رہا تھا، جیسے چند لمحے پہلے کسی نے اسے بند کیا ہو۔ یزید صاحب چند سیکنڈ تک وہیں کھڑے رہے، پھر تیزی سے اس کی طرف بڑھے۔ دروازہ کھولا، کمرہ خالی تھا مگر مکمل خالی، مگر نہ جانے کہ ان کے جسم میں ٹھنڈی لہر دوڑ گئی۔
ایسا محسوس ہوا جیسے چند لمحے پہلے وہاں واقعی کوئی موجود تھا۔ وہ چند قدم اندر بڑھے۔ کمرے میں سب کچھ اپنی جگہ پر موجود تھا، مگر پھر ان کی نظر کھڑکی کے قریب پڑی میز پر جا ٹھہری۔ وہ اچانک رکے۔ میز پر رکھی ایک تصویر اپنی جگہ سے ہٹی ہوئی تھی، بہت معمولی سا فرق، مگر اتنا ضرور کہ ان کی نظر فوراً اس پر چلی گئی۔ یزد صاحب آہستہ آہستہ آگے بڑھے، تصویر کو ہاتھ میں لیا۔ چہرے پر الجھن گہری ہوتی چلی گئی، کیونکہ انہیں اچھی طرح سے یاد تھا وہ تصویر وہاں اس زاویے پر نہیں رکھی تھی۔ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی، اس بار پہلے سے زیادہ بھاری، اور پہلی بار یزد صاحب کو احساس ہوا شاید یہ صرف وہم نہیں تھا۔ مارکو تیزی سے اپنے بنگلے کے اندر داخل ہوا۔ دروازہ بند ہوتے ان کے قریب پڑا گلدان پوری قوت سے دیوار پر دے مارا۔ شیشہ ٹوٹنے کی آواز پورے حال میں گونج گئی، مگر اس کے اندر بھڑکتی آگ ذرا بھی کم نہیں ہوئی تھی۔ لعنت ہو! وہ غصے سے دھاڑا اور سامنے رکھی میز پر پڑی تمام فائلیں ایک ہی جھٹکے پر سے زمین پر گرا دی۔ کاغذات ہر طرف بکھر گئے، جبکہ اس کی سانسیں بے ترتیب ہو چکی تھی۔ آنکھوں کے سامنے بار بار ایک ہی منظر آ رہا تھا، سیاہ نقاب، وہ پرسکون لہجہ، اور لورینزو کا خون میں ڈوبا ہوا جسم۔ مارکو نے مٹھی بھینچ لی۔ یہ ختم نہیں ہوا، وہ دانت پیستے بولا، یہ ختم نہیں ہوا۔ اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی۔ مارکو نے غصے سے قریب پر پڑا گلاس دروازے کی طرف دے مارا۔ دفع ہو جاؤ۔ باہر چند لمحے خاموشی، پھر سیکیورٹی چیف کی محتاط سی آواز سنائی دی، سر۔ مارکو نے کوئی جواب نہیں دیا۔ سر، وہ آگے ہیں۔ یہ سنتے ہی کمرے میں عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ مارکو کی بھویں سکڑ گئی۔ چند لمحے وہ دروازے کو گھورتا رہا، پھر آہستہ سے بولا، اندر بھیجو۔ دروازہ کھلا اور اگلے ہی لمحے ایک لمبا قد، سیاہ لباس اور غیر معمولی پرسکون شخصیت کمرے میں داخل ہوئی۔ مارکو کی نظریں فوراً اس پر جا ٹھہری، جیسے اچانک کچھ یاد آ گیا ہو کہ دنیا میں ابھی بھی ایک ایسا شخص موجود ہے جس پر وہ آنکھ بند کر کے اعتماد کر سکتا ہے۔ نئے آنے والے شخص نے کمرے پر ایک سرسری نظر ڈالی۔ فرش پر بکھرا ہوا شیشہ، ٹوٹا ہوا فرنیچر، منتشر کاغذات اور مارکو کے چہرے پر پھیلا ہوا غصہ۔ اس نے سب کچھ دیکھ لیا تھا، مگر اس کے چہرے پر حیرت کا شائبہ تک نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے کھڑا رہا، جیسے ایسی تباہی اس کے لیے کوئی نئی بات نہ ہو۔ مارکو چند قدم آگے بڑھا۔ شاید پہلی بار اس رات اس کی آنکھوں سے غصے کی بجائے تھکن جھلکی تھی۔ تم واپس آ گئے؟ سامنے والے شخص کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ لگتا ہے میری غیر موجودگی میں کافی کچھ ہو گیا ہے۔ مارکو بے اختیار ہنس پڑا، ایک تلخ تھکی ہوئی ہنسی۔ تم اندازہ نہیں لگا سکتے۔ وہ شخص خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے بولا، بتاؤ کس نے یہ حال کیا؟ یہ سوال سنتے ہی مارکو کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ اس کی آنکھوں میں ایک بار پھر نفرت تہتنے لگی، اور جب اس نے جواب دیا تو اس کی آواز میں چھپا ہوا زہر صاف محسوس کیا جا سکتا تھا، مافیا کوئین۔ کمرے میں چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ سامنے کھڑا شخص بظاہر ویسے ہی پرسکون رہا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک ابھری اور اگلے ہی لمحے غائب بھی ہو گئی، اتنی مختصر کہ مارکو بھی اسے محسوس نہ کر سکا۔ اور شاید یہی سب سے خطرناک بات تھی۔ صبح کے تقریباً 10:30 بج رہے تھے۔ چاک گروپ کا ہیڈ آفس معمول کے مطابق مصروف تھا۔ کسی طرف فون بج رہے تھے، کہیں میٹنگز جاری تھی اور کہیں ملازمین فائلیں اٹھائے جلدی جلدی آتے جاتے دکھائی دے رہے تھے۔ اسی ہلچل کے درمیان داد لفٹ سے باہر نکلا۔ اس کے ساتھ ایک لڑکی بھی موجود تھی، سیاہ رنگ کا سادہ سوٹ، ہاتھ میں فائل اور چہرے پر غیر معمولی سکون۔ داد نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا۔ میں سندس، ایک بات پہلے ہی بتا دیتا۔ سندس نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ سر کو فضول باتیں پسند نہیں ہیں۔ اچھی بات ہے۔ داد چند لمحے خاموش رہا، پھر ہلکا سا مسکرا دیا۔ اب پہلی ملازم ہے جس نے یہ سن کر گھبرانا ضروری نہیں سمجھا۔ سندس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چند لمحوں بعد وہ دونوں آبان کے آفس کے سامنے پہنچ گئے۔ داد نے دروازے پر دستک دی۔ کم ان۔ اندر سے سنجیدہ آواز آئی۔ داد نے دروازہ کھولا۔ سر، نئی اسسٹنٹ آ گئی ہیں۔ آبان شاہ میز پر جھکا کسی فائل کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس نے سر اٹھایا اور مختصر سے نظر سندس پر ڈالی۔ نہ حیرت، نہ دلچسپی، نہ کوئی اضافی تاثر، صرف ایک نظر۔ پھر اس نے سامنے رکھی فائل بند کر دی۔ سٹ۔ سندس خاموشی سے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی، جبکہ داد ایک طرف کھڑا رہا۔ آبان نے میز پر پڑی فائل اٹھائی اور چند سیکنڈ اس پر نظر دوڑائی۔ سندس آفاق، جی، آج سے آپ میرے شیڈول، میٹنگز اور کچھ داخلی معاملات دیکھیں گی۔ داد آپ کو باقی تفصیل سمجھا دے گا۔ جی۔ وقت کی پابندی ضروری ہے۔ سمجھ گئی۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد آبان نے فائل بند کر دی۔ داد، جی سر۔ انہیں کام سمجھا دو۔ جی۔ ملاقات شاید 1 منٹ بھی نہیں چلی تھی۔ نہ کوئی غیر ضروری سوال ہوا، نہ رسمی گفتگو۔ داد نے دروازے کی طرف اشارہ کیا اور سندس اس کے ساتھ باہر نکل گئی۔ دروازہ بند ہوتے ہی آبان شاہ نے اگلی فائل اپنی طرف کھینچ لی اور دوبارہ کام میں مصروف ہو گیا۔
جیسے چند لمحے پہلے اس کے دفتر میں کوئی آیا ہی نہ ہو۔ ادھر داد کے ساتھ چلتی ہوئی سندر صافاق خاموش تھی۔ اس کے چہرے پر ابھی وہی سکون تھا، مگر اس کی نظریں راہداری کے مختلف حصوں کا جائزہ لے رہی تھیں۔ لفٹ کے قریب پہنچتے ہوئے اس نے ایک لمحے کے لیے پیچھے مڑ کر ابان شاہ کے دفتر کے بند دروازے کو دیکھا۔ پھر اس کے لبوں پر بہت ہی ہلکی سی مسکراہٹ آئی، ایسی مسکراہٹ جس کا مطلب شاید وہاں موجود کوئی بھی شخص نہیں سمجھ سکتا تھا۔ شام ڈھلنے میں ابھی بھی وقت تھا۔ دور پہاڑیوں پر پڑتی سنہری دھوپ اٹلی کے منظر کو غیر معمولی سکون دے رہی تھی، مگر اس سکون کا خفیہ عمارت کے اندر موجود لوگوں سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ وسیع حال میں پھیلی خاموشی ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید بھاری ہو رہی تھی۔ بڑی میز کے گرد بیٹھے دو خاموش تھے اور وجہ سب جانتے تھے۔ لورینزو، کسی نے اس کا نام زبان پر نہیں لایا تھا، مگر اس کی غیر موجودگی پورے حال میں محسوس ہو رہی تھی۔ مافیا کوئن میز کے سرے پر بیٹھی خاموشی سے سامنے روشن اسکرین کو دیکھ رہی تھی۔ اسکرین پر مارکو کے بنگلے کی مختلف تصاویر موجود تھیں۔ کمرے میں چند لمحوں تک مکمل خاموشی رہی، پھر ایک آدمی محتاط انداز میں بولا، مائی لیڈی، مارکو اب تک بنگلے سے باہر نہیں آیا۔ مافیا کوئن نے کوئی جواب نہیں دیا، بس اسکرین پر نظریں جمائے رکھی۔ وہ آدمی فوراً خاموش ہو گیا۔ چلو میں بعد دوسرا بولا، ہماری ٹیم اس کی تمام موومنٹ ٹریک کر رہی ہے۔ مختصر جواب آیا اور پھر دوبارہ خاموشی چھا گئی۔ کمرے کا ماحول عجیب حد تک بھاری تھا، کیونکہ وہاں موجود ہر شخص محسوس کر رہا تھا کہ کچھ بدل گیا، اور یہ شاید تبدیلی اچھی نہیں تھی۔ آخرکار ایک آدمی نے ہمت کر کے کہا، مائی لیڈی، اگر حکم ہو تو ہم مارکو پر دوبارہ پریشر بڑھا سکتے ہیں۔ اس بار مافیا کوئن نے آہستہ سے نظریں اٹھائی۔ سیاہ نقاب کے پیچھے چھپی آنکھیں اس آدمی پر جا ٹھہری، صرف چند سیکنڈ، مگر وہ چند سیکنڈ ہی کافی تھے۔ وہ آدمی فوراً خاموش ہو گیا۔ نہیں، سر جواب آیا، فی الحال نہیں۔ حال میں بیٹھے چند لوگوں کی نظریں بے اختیار ایک دوسرے سے ملی۔ وہ سب یہی توقع کر رہے تھے کہ ٹرمینل کے بعد مارکو پر حملے مزید بڑھ جائیں گے، مگر مافیا کوئن کچھ اور سوچ رہی تھی۔ وہ آہستہ سے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھی اور پرسکون لہجے میں بولی، جب کوئی انسان مسلسل بھاگتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے جب وہ خود اپنے اصل ٹھکانے کی طرف لوٹتا ہے۔ سب خاموشی سے اس کی بات سن رہے تھے، اور مارکو اب اس مرحلے کے قریب ہے۔ کسی نے سوال نہیں کیا، مگر کئی نظریں ایک دوسرے سے ضرور ملی۔ مافیا کوئن نے میز پر انگلی سے ہلکی سی ضرب لگائی۔ اسکرین بدل گئی۔ مارکو کے بنگلے کی تازہ ترین صورتحال سامنے آ گئی تھی۔ اس کے ساتھ ایک اور تصویر بھی نمودار ہے، ایک نامعلوم شخص کی۔ پورے حال کی توجہ فوراً اس تصویر پر مرکوز ہو گئی۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ایک آدمی محتاط لہجے میں بولا، مائی لیڈی، یہ شخص کون ہے؟ مافیا کوئن کی نظریں تصویر پر جم گئی۔ یہی تو جاننا ہے۔ اس کا لہجہ بددستور سرد تھا۔ 2 دن پہلے اٹلی واپس آیا، سیدھا مارکو کے پاس گیا اور تب سے بنگلے سے باہر نہیں نکلا۔ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ کوئی پرانا ساتھی؟ کسی نے آہستہ سے پوچھا۔ ممکن ہے۔ وہ چند لمحے رکی۔ یا کچھ اور؟ یہ کہتے اس نے دوبارہ تصویر کی طرف دیکھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ صرف تصویر نہیں دیکھ رہی بلکہ اس کے پیچھے چھپی ہر چیز کو پڑھنے کی کوشش کر رہی۔ آخرکار وہ آہستہ سے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ مافیا کوئن کے کھڑے ہوتے پورے حال میں خاموشی چھا گئی۔ مارکو پر نظر رکھو، وہ دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، لیکن فاصلے سے۔ میں نہیں چاہتی کہ اسے احساس ہو کہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں۔ جی مائی لیڈی۔ اس پر کئی آوازیں ایک ساتھ ابھری۔ وہ دروازے تک پہنچی مگر باہر نکلنے سے پہلے لمحہ بھر کو رکی، پھر پلٹے بغیر بولی، اور ایک اور بات۔ پورا حال ساکت ہو گیا۔ اب کوئی غلطی نہیں ہوگی۔ اس کا لہجہ پہلے سے بھی زیادہ سرد تھا، کیونکہ اگلی بار چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ میں مارکو سے چھینوں گی نہیں۔ وہ رکی، پھر بہت آہستہ سے بولی، میں سب کچھ لے لوں گی۔ دروازہ بند ہوا اور حال میں بیٹھے لوگوں کو پہلی بار احساس ہوا کہ شاید مارکو ابھی تک یہ سمجھ ہی نہیں پایا کہ ٹرمینل میں اصل میں کون ہارا تھا۔ یہ آدمی ہمیں چاہیے، فارس نے تصویر میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ کاشان خان نے خاموشی سے تصویر اٹھائی اور چند لمحے اس کا جائزہ لیتا رہا۔ سامنے بیٹھے فارس، حارث عدنان اور فیضان غیر معمولی سنجیدہ نظر آ رہے تھے، جس سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ معاملہ معمولی نہیں۔ پہلے یہ بتاؤ کہ مسئلہ کیا ہے، اس نے تصویر دوبارہ میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ عدنان نے گہری سانس لی۔ معاملہ اتنا سادہ نہیں نظر آ رہا۔ مختصر یہ کہ عابد حسین غائب ہو چکا ہے۔ کاشان کی بھویں فوراً سکڑ گئی۔ غائب یا فرار؟ نہ غائب نہ فرار۔ فارس کی آواز غیر معمولی طور پر سرد تھی۔ کوئی اسے ہمارے فارم ہاؤس سے نکال کر لے گیا ہے۔ کمرے میں چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ کاشان نے دوبارہ تصویر اٹھائی اور غور سے دیکھنے لگا۔ اور تم لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ شخص اس میں شامل ہے؟ لگتا نہیں، یقین ہے۔ فیضان پہلی بار بولا۔ فارم ہاؤس سے جو شواہد ملے سب اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ کاشان کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھا۔ نام نہیں معلوم، پتہ نہیں معلوم،
रिकॉर्ड? वो भी नहीं। चल लम्हों तक काशान खामोशी से उन्हें देखता रहा, फिर बेख्तियार हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट इसके लबों पर आ गई। तो तुम लोग मेरे पास एक तस्वीर लेकर आए हो और चाहते हो कि मैं पूरा एक आदमी ढूंढ निकालूं? अगर आसान होता तो यहाँ ना आते। फारिस ने फ़ौरन जवाब दिया। काशान कुछ कहने ही वाला था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। कम इन। दरवाज़ा खुला और राक्षा अंदर दाखिल हुआ। मुझे बाहर से तुम लोगों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। वो कुर्सी की तरफ बढ़ते बोला। लगता है कोई दिलचस्प मसला चल रहा है। आ जाओ, तुम्हारी ही कमी थी। काशान के इशारे पर वो इन सब के दरमियान में आके बैठ गया। अब बताओ क्या हुआ है? अदनान ने खामोशी से तस्वीर उसकी तरफ बढ़ा दी और आग ने तस्वीर हाथ में ली। पहली नज़र में उसके चेहरे पर कोई ख़ास तासुर नहीं आया, मगर अगले ही लम्हे उसकी तस्वीर भवें हल्की सी सिकुड़ गई। चंद सेकंड तक वो तस्वीर को खामोशी से देखता रहा, जैसे किसी जहन के किसी कोने में दबी हुई याद को पकड़ने की कोशिश कर रहा हो। क्या हुआ? काशान ने उसकी खामोशी महसूस करते हुए पूछा और आग चौंका, फिर फ़ौरन अपनी तासुरात मामूल पर ले आया। कुछ नहीं, उसने तस्वीर वापस मेज़ पर रखते हुए कहा। बस लगा जैसे कहीं देखा हो। कहाँ? इस बार फारस फ़ौरन बोला और आग चंद हमें खामोश फिर आहिस्ता से सर हिला दिया। याद नहीं आ रहा, मगर दिल ही दिल में वो जानता था। उसे सिर्फ चेहरा ही नहीं, इस तस्वीर से जुड़ी कोई बहुत अहम बात भी याद आ रही थी।